حالیہ دنوں میں ملک عزیز پاکستان میں طاغوت کا لفظ کافی وائرل ہوا۔ آج سے پہلے آپ نے طاغوت کا لفظ سنا ہوا تھا؟ نہیں، میں نے آپ سے ہی بہت دفعہ، 200-300 دفعہ سن لی ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ طاغوت کا مطلب کیا ہے، موجودہ دور میں طاغوت کون ہے، اور طاغوت کا ایلومینیٹی اور فری میسنری سے کیا تعلق ہے۔ آج کی ویڈیو میں اسی ٹاپک پہ بات ہوگی، اور یقین کریں یہ ویڈیو بہت ہی انفارمیٹیو ہونے والی ہے۔ تو خوش آمدید دوستو، میں ہوں بشر ہاشمی اور آپ دیکھ رہے ہیں ایکسپوز یونٹ یوٹیوب چینل۔ ناظرین، سب سے پہلے تو طاغوت کا قرآن و حدیث کی روح سے مطلب سمجھ لیں، پھر میں آپ کو بتاؤں گا کہ موجودہ دور کے طاغوت کون ہیں۔ طاغوت ایک عربی لفظ ہے جس کے معنی ہے سرکش، ظالم، بد کردار یا اللہ کی حدود سے تجاوز کرنے والا۔ اس لفظ کا استعمال ایسے لوگوں، چیزوں یا اداروں کے لیے ہوتا ہے جو اللہ کے احکامات کے خلاف چلتے ہیں یا اللہ کی عبادت سے روکتے ہیں، جیسے شیطان یا شیطان کے پجاری۔ قرآن پاک میں طاغوت کا ذکر کئی مقامات پر آیا ہے، جیسے سورہ بقرہ میں اللہ رب العزت فرماتا ہے، تو جو کوئی طاغوت کا انکار کرے اور اللہ پر ایمان لائے تو اس نے مضبوط کڑے کو تھام لیا جو کبھی نہیں ٹوٹے گا، اور اللہ سننے والا جاننے والا ہے۔ پھر سورہ نساء میں اللہ رب العزت فرماتا ہے کہ کیا تم نے انہیں نہیں دیکھا جو دعویٰ کرتے ہیں کہ وہ اس پر ایمان لائے جو تم پر نازل کیا گیا اور جو تم سے پہلے نازل کیا گیا، وہ چاہتے ہیں کہ طاغوت کے پاس فیصلہ کروائیں، حالانکہ انہیں حکم دیا گیا کہ اس کا انکار کریں، اور شیطان چاہتا ہے کہ انہیں دور کی گمراہی میں ڈال دے۔ سورہ نساء میں اللہ رب العزت فرماتا ہے کہ جو لوگ ایمان لائے وہ اللہ کی راہ میں لڑتے ہیں، اور جو کافر ہیں وہ طاغوت کی راہ میں لڑتے ہیں، پس تم شیطان کے ساتھیوں سے لڑو، یقیناً شیطان کی چال کمزور ہے۔ پھر سورہ مائدہ میں اللہ رب العزت فرماتا ہے کہ کہو کہ کیا میں تمہیں بتاؤں کہ اس سے بدتر کیا ہے جو اللہ کے نزدیک بدلا ہے، وہ جن پر اللہ نے لعنت کی اور ان پر غضبناک ہوا، اور ان میں سے کچھ کو بندر اور سور بنایا، اور انہوں نے طاغوت کی عبادت کی، یہی لوگ ہیں جو بدتر جگہ پر ہیں اور سیدھے راستے سے بہت دور بھٹک گئے ہیں۔ دوستو، آپ ذرا احادیث میں طاغوت کے ذکر کے بارے میں جان لیتے ہیں۔ احادیث میں طاغوت کا ذکر مختلف انداز میں آیا ہے۔ عموماً طاغوت کا ذکر ان لوگوں کے بارے میں ہوتا ہے جو اللہ کے احکامات کے خلاف چلتے ہیں اور لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں۔ صحیح مسلم میں آتا ہے کہ نبی اکریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ نے مجھ سے وعدہ کیا کہ وہ میری امت کے لیے دو گروہوں میں طاغوت کو شکست دے گا، مشرق اور مغرب میں۔ اسی طرح ترمذی کی حدیث میں کہ حضور اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص اپنے بھائی کو طاغوت کے پاس فیصلہ کروانے کے لیے لے جائے اور وہ جانتا ہو کہ طاغوت غلط فیصلہ کرے گا تو وہ اللہ کے دین سے بیزار ہو گیا۔ ناظرین، موجودہ دور میں طاغوت سے مراد نہ صرف شیطان اور شیطان کی پوجا کرنے والے سہونی ہیں، بلکہ ہر وہ انسان، ادارہ یا تنظیم بھی ہے جو جانتے بوجھتے اللہ کے نازل کردہ احکامات کی خلاف ورزی کر کے باطل کو اپناتا ہے۔ اسی میں وہ منافق مسلمان بھی شامل ہیں جو حق کو جان بوجھ کر دبا کر ناحق کو اپناتے ہیں۔ اس میں وہ تمام با اختیار لوگ بھی شامل ہیں جو اللہ کا دین نافذ کرنے کے بجائے شیطانی کاموں کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں، جیسے اسلام کو دبا کر لبرلزم کو پرموٹ کرنا، جان بوجھ کر ملک میں دین نافذ نہ ہونے دینا، شریعت کی جگہ مغربی طرز کے لبرل آزاد خیال قوانین بنانا، اسلام کو دقیانوسی بنا کر پیش کرنا، مدارس کو جہالت کی فیکٹریاں کہنا، قادیانیوں کو مسلمان بنا کر ان کے حقوق کے لیے لڑنا، ہم جنس پرستی کی حمایت کرنا، سود ختم کرنے کے بجائے سود کو جاری رکھنا، حالانکہ سود کو اللہ نے اپنے خلاف اعلان جنگ قرار دیا ہے۔ اللہ سے جنگ کرنے والی اصل طاغوت ہیں۔ اسلام کا سب سے بڑا گناہ کیا ہے؟ طاغوت۔ اب ذریعہ طاغوت ریپیٹ کیا تھا؟ نہیں، آپ 20 پلس عمر ہوگی آپ کی، طاغوت کا لفظ پہلی دفعہ سننا اس نے۔ 20 سال پاکستانی مرد اپنی بچیوں کو طاغوت نہیں سکھا سکے۔ نہیں، طاغوت آپ سکھا رہے ہیں۔ ناظرین، اس وقت پوری دنیا میں طاغوت کے لاکھوں جال بچھے ہوئے ہیں۔ یہ جال اقوام متحدہ کے ذریعے بچھائے جاتے ہیں۔ اقوام متحدہ کو سلامتی کونسل چلاتی ہے، اور سلامتی کونسل کو اس کے 5 مستقل ممبران چلاتے ہیں۔ ان ممبران میں امریکہ، برطانیہ، چین، روس اور فرانس شامل ہیں۔ یہ وہ ممالک ہیں جو دنیا کے ہر فیصلے کو ہاں یا نہ سے بدلنے کی طاقت رکھتے ہیں۔ پوری دنیا میں اقوام متحدہ کا ایجنڈا یہی ملک آگے بڑھا رہے ہیں۔ یعنی اقوام متحدہ کے ذریعے جو شیطانیت پھیلائی جاتی ہے، اس سب کے پیچھے یہی 5 ممالک ہوتے ہیں۔ لیکن ان 5 ملکوں کو کون چلاتا ہے؟ اس کا جواب ہے ابلیس کے چمچے۔ ان 5 ممالک کے علاوہ دوسرے غیر مستقل ممبران بھی ہوتے ہیں۔
جو ان پانچ ممالک کے حکم کی بجا آوری کا کام سر انجام دیتے ہیں۔ یوں سمجھ لیں کہ سلامتی کونسل کے پانچ ممالک طاغوت ہیں، اور ان طاغوتوں کی ڈوریں کھینچنے والے شیطان کے چمچے یعنی شیطان کی پوجا کرنے والی خفیہ تنظیمیں، جو خود تو کبھی سامنے نہیں آتی لیکن دنیا کو ان پانچ ممالک کے ذریعے چلاتی ہیں۔ عالمی سطح پر اس طاغوت کا موجودہ نام سہونیت ہے، اسے ایلومیناٹی یا فری میسنری کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ یہ وہ خفیہ تنظیمیں جو اقوام متحدہ کے تمام اداروں کو فنڈز دیتی ہیں۔ اب لازمی بات ہے کہ جس کا پیسہ ہوگا حکم بھی اسی کا چلے گا۔ یوں اقوام متحدہ کو جو سیکیورٹی کونسل کے پانچ ممالک چلاتے ہیں ان کے اوپر بیٹھا اصل طاغوت سہونیت ہے، جو ایلومیناٹی اور فری میسنری کے بینر تلے دنیا کے فیصلے کرتے ہیں۔ ان تنظیموں کے ہر دور میں پوری دنیا میں 300 ارکان ہوتے ہیں۔ یہ ارکان سیاست، معیشت، فلم انڈسٹری، میوزک، ڈانس، کاروبار، دنیا کے ہر ملک کی حکومتوں میں بیٹھے کچھ ارکان، کسی فوج کا کوئی جنرل، کوئی بزنس ٹائکون، الغرض زندگی کے ہر شعبے کے لیے ان کا ایک بندہ مقرر ہوتا ہے جو اس شعبے کو چلاتا ہے۔ یہ لوگ اپنے خفیہ ٹھکانوں میں باقاعدہ شیطان کی پوجا کرتے ہیں، شیطان کو خوش کرنے کے لیے بچوں کو قتل کر کے ان کا خون بھی پیتے ہیں، بچوں اور ننھی بچیوں کے ساتھ بدکاری کرتے ہیں، الغرض ہر وہ کام کرتے ہیں جس سے شیطان لعین خوش ہو، کیونکہ یہ لوگ شیطان کو ہی اپنا خدا مانتے ہیں۔ امید ہے آپ کو طاغوت کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ آپ باپ سے آزادی کی بجائے بھائی سے آزادی کی بجائے جو کہ بات طاغوت سے آزادی مانگے، ساری مسجدیں آپ کے ساتھ لائن میں کھڑی ہوں گی اور ایسے جلادوں کو شرعی سزا ملے گی۔ اور اگر عورتیں آ گئیں طاغوت سے چاہیے آزادی، کہ یہ طاغوت کہتے ہیں اس ایسے سسٹم کو جو اللہ کے سسٹم کے علاوہ بنا لیا ہوگی۔ پھر بھی کوئی سوال ہو تو کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں۔ اب ویڈیو کو شیئر ضرور کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس حقیقت کے بارے میں جان سکیں۔ مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں بیل آئیکن پہ بھی کلک کر دیں تاکہ ہماری ویڈیوز آپ کو ٹائم سے ملتی رہیں۔ جلدی ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔